دوسرے میں بھی کی سزا کو معطل کر دیا گیا کیا کہتے ہیں میں اس کو خوش عین سمجھتا ہوں اور یہ جو جتنے کیسز ہیں کسی ایک کیس میں بھی کوئی گنجائش نہیں ہے یہ جاری کیسز ہیں ان کی کوئی اندر جو ہے نا جو فیصلے گئے سیاسی ہے یہ انتقام کی بنیاد پہ ہیں اور یہ جو بھی جب بھی آپ عدالت میں جائیں گے اس کی پراپر پروسیڈنگ اگر اس کی پروسیڈنگ صحیح طریقے پہ چل پڑے تو کوئی کیس ایسا نہیں ہے جس میں عمران خان کو سزا ہو سکے خاص طور پہ اس کیس کے حوالے سے کیا کہتے ہیں میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت بڑی بات ہے اور ہم اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں اور انشاءاللہ باقی کیسز بھی عمران خان کی جلد از جلد ختم ہوں گے بشرا بی بی کی جو رہائی ہے وہ بھی انشاءاللہ تعالی ہمیں امید ہے کہ ہو جائے گی انہوں نے فیصلہ کر دیا ہے ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ بشرا بی بی کو فوری طور پر رہا کیا جائے اور خان صاحب کی کیسز بھی ختم ہوں گے اور مجھے امید ہے کہ عمران خان بہت جلد جو ہے نا رہا ہوں گے انشاءاللہ